नाज़रीन इकराम, दुनिया में बेशुमार इंसान पैदा हुए जिनमें से अक्सर ऐसे हुए कि इनमें कोई कमाल और खूबी नहीं, और बाज़ लोग ऐसे हुए जो सिर्फ चंद खूबियां रखते थे। मगर हज़रत अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहुल करीम वो ज़ात ग्रामी हैं जो बहुत से कमाल और खूबियों के मालिक हैं, क्योंकि आप शेर खुदा भी हैं और दामाद मुस्तफ़ा भी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहेते चचा अबू तालिब के बेटे थे और बचपन से ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर साया तरबियत पाई। बैसत के बाद जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनी हाशिम के सामने इस्लाम पेश किया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सबसे पहले लब्बैक कही और ईमान ले आए। इस वक्त आपकी उम्र 8 बरस की थी। आपको शुजाअत और बहादुरी के अलावा इल्म फजल में भी कमाल हासिल था। आपके खुतबात से कमाल की खुशबयानी और फसाहत टपकती है। एक मशहूर हदीस है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों से अक्सर फरमाया करते थे कि पूछो पूछो जो पूछना है, बेशतर इसके कि मैं तुम में ना रहूँ। पूछने वाले पूछते रहे और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बताते रहे। एक दफ़ा कुछ लोगों ने मीटिंग की और ये तय पाया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ऐसा मसला पूछें जिसका जवाब तवील हो और यूँ इनकी नमाज मगरिब क़ज़ा हो जाए। नमाज मगरिब की अदायगी में वक्त थोड़ा होता है, अजान के होते ही जमात खड़ी हो जाती है। चुनांचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज मगरिब पढ़ाने लगे तो तयशुदा प्रोग्राम के तहत लोग मसला पूछने के लिए मस्जिद में आ गए। लोगों ने सवाल किया कि या अली बताइए कौन सी जिन्स अंडे देती है और कौन सी बच्चे। सवाल इंतहाई अहम था और सवाल पूछने वालों का यह ख्याल था कि हज़रत अली मुख्तलिफ इक़साम की मखलूक की गिनती करेंगे कि फलां अंडे देती है और फलां बच्चे देती है, तो नमाज मगरिब हर हाल में क़ज़ा हो जाएगी। अमीरुल मोमिनीन शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फौरन जवाब दिया कि जिनके कान अंदर हैं वो अंडे देती है और जिनके कान बाहर हैं वो बच्चे देती है, और ये कहकर अल्लाहु अकबर पढ़कर नमाज शुरू कर दी। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, शहर इल्म का दरवाज़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जवाब अब भी कायनात के ज़र्रे ज़र्रे से अपने इल्म और इरफान का खिराज वसूल कर रहा है। मशहूर अंग्रेज मुअर्रिख प्रोफेसर गिबन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जवाब के तनाजुर में जंगलों में निकल गया। इसने दरिया और समंदर खंगाल डाले, पहाड़ों और सहराओं में भटकता रहा कि शायद कोई ऐसी मिसाल मिल जाए जो अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फरमान के बरअक्स हो, लेकिन प्रोफेसर गिबन को नाकामी का मुंह देखना पड़ा। इसके अलावा अबुल हसनैन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुश्किल से मुश्किल मसला फौरी हल फरमा देते थे। एक दफ़ा 3 अशखास पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया। तीनों में से कोई भी एतराफ़ जुर्म नहीं कर रहा था। बिलाखिर तीनों मुल्ज़मान को हज़रत अली अल मुर्तज़ा के हुजूर पेश किया गया। आपने फरमाया कि दीवार में इनकी गर्दनों के मुताबिक सुराख किए जाएं और गर्दनों को इन सुराखों में डाल दिया जाए, और अपने प्यारे गुलाम कंबर से कहा कि मेरी तलवार ले आओ। जब तलवार आई तो हुक्म दिया कि इन तीनों में से चोर की गर्दन उड़ा दो। इस हकीमाना हुक्म के साथ ही एक साहिब जो असली चोर था, इसने अपनी गर्दन को तलवार के वार से बचाने के लिए खिसकाने की कोशिश की। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि गर्दन को हरकत देने वाला असल चोर है। कैसा उम्दा फैसला फातेह खैबर हैदर करार ने किया और कैसे साइंटिफिक अंदाज में तफ्तीश अमल में लाई गई। इसी तरह एक और वाक़या है कि 2 शख्स खाना खा रहे थे। एक के पास 5 रोटियां थीं और दूसरे के पास 3। जब दोनों ने अपना खाना शुरू किया तो वहां एक तीसरा शख्स आया और वो भी इनके साथ शामिल हो गया। तीनों ने मिलकर वो सब 8 रोटियां खा डाली। तीसरा शख्स उठकर खड़ा हुआ और जाते हुए दोनों को 8 दिरहम देते हुए बोला, ये खाने का मुआवजा है जो मैंने तुम्हारे साथ खाया है। इसके जाने के बाद दोनों में बहसो तकरार शुरू हुई। जिसकी 5 रोटियां थी, इसने कहा कि मैं 5 दिरहम लूंगा और तुझको 3 दिरहम मिलेंगे क्योंकि तुम्हारी रोटियां 3 थीं। 3 रोटी वाले ने कहा कि मैं निसफ से कम हरगिज नहीं लूंगा, यानी 4 दिरहम लेकर छोड़ूंगा। ये झगड़ा इतना तूल पकड़ गया कि बिलाखिर अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने मुकदमा पेश हुआ। आपने दोनों के बयानात सुनकर 3 रोटी वाले से फरमाया कि तुमको 3 दिरहम मिलते हैं, ये कम नहीं है, क्योंकि तुम्हारी रोटियां ही 3 थीं, लिहाजा तुमको जो मिलता है इसी पर राजी हो जाओ। मुदई बोला, मैं अपना हक पूरा लूंगा। आपने फरमाया, अगर हक की बात करते हो तो तुम्हारे हक का सिर्फ 1 दिरहम है। 3 दिरहम जो तुमको मिल रहे हैं तुम्हारे हक से कहीं ज्यादा है। मुदई बोला, आपने अच्छा फैसला किया है। 3 दिरहम तो ये शख्स खुद दे रहा था और मैं इस पर राजी ना हुआ, और आप फरमा रहे हैं कि तेरा हक 1 दिरहम है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, बेशक तुम्हारा हक सिर्फ 1 दिरहम है। तुम्हारा फरीक तुम्हें 3 दिरहम दे रहा था, लेकिन तुमने बात नहीं मानी। अब अगर तुम नहीं मानते हो तो सुन लो तुम्हारा हक क्या बनता है। मुदई ने अर्ज किया कि हुजूर कोई माकूल वजह बयान कीजिए कि किस तरह मेरा 1 दिरहम बनता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि 8-8 रोटियों के 3 टुकड़े बराबर के करो तो 24 टुकड़े बनते हैं।
یہ 24 ٹکڑے تم 3 آدمیوں نے کھائے ہیں، یہ تو معلوم نہیں کہ کس نے زیادہ کھایا ہے اور کس نے کم، لہٰذا فرض کرو کہ سب نے برابر کھایا، تو اس صورت میں ہر ایک نے 8 ٹکڑے کھائے۔ تیری روٹیوں سے صرف 1 ٹکڑا بچا جو تیسرے نے کھایا، اور تمہارے فریق کی 5 روٹیاں تھیں جن کے 15 ٹکڑے ہوئے، اس نے 8 خود کھائے اور 7 تیسرے کو کھلائے۔ اب تمہاری 3 روٹیوں کے 9 ٹکڑوں میں سے صرف 1 ٹکڑا تیسرے آدمی نے کھایا جس کا معاوضہ 1 درہم بنتا ہے، اور تمہارے فریق کے 7 ٹکڑے کھائے جس کا معاوضہ 7 درہم ہے۔ یہ فیصلہ سن کر مدعی بولا کہ آپ نے ٹھیک فیصلہ کیا ہے، بے شک میرا حق 1 درہم ہے اور میں اسی پر راضی ہوں۔ ایک مرتبہ ایک نوجوان چند آدمیوں کی شکایت لے کر آیا کہ میرا والد ان کے ساتھ سفر پر گیا تھا، یہ سب لوگ تو واپس آ گئے لیکن میرا والد ابھی واپس نہیں آیا۔ میں ان سے پوچھتا ہوں تو کہتے ہیں کہ اس کا انتقال ہو گیا ہے، اور جب اس کا مال دریافت کرتا ہوں تو کہتے ہیں کہ اس کے پاس کچھ مال نہ تھا، حالانکہ وہ بہت سارا مال اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سب کو علیحدہ علیحدہ بٹھایا اور پہلے ایک کو بلایا اور اس سے تمام تفصیلات معلوم کی، مگر اس پہلے شخص نے اسے قتل کرنے کا اقرار نہ کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک نعرہ تکبیر بلند کیا۔ اس کے ساتھی جو علیحدہ علیحدہ کمروں میں بند تھے انہوں نے سمجھا کہ ان کے ساتھی نے راز فاش کر دیا ہے۔ اس کے بعد جب یک کے بعد دیگرے وہ سب بلائے گئے تو سب نے اس کے باپ کو قتل کرنے کا اقرار کر لیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ کیا کہ ان تینوں کو قصاص میں قتل کر دیا جائے۔ ایک اور واقعہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں 2 شخص حاضر ہوئے۔ ایک نے دعویٰ کیا کہ اے حضور میرے پاس ایک گدھا تھا اور اس شخص کے پاس ایک بیل، اس کے بیل نے میرے گدھے کو مار ڈالا۔ حاضرین جلسہ میں سے ایک صاحب بولے کہ جانور تو بے زبان ہوتے ہیں، ان پر بھلا کیا ضمان و تاوان وصول کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی تم ان دونوں میں تصفیہ کروا دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فریقین سے سوال کیا کہ کیا یہ دونوں رسی سے بندھے ہوئے تھے یا کھلے ہوئے تھے، یا ایک بندہ تھا اور ایک کھلا تھا؟ فریقین نے جواب دیا کہ گدھا بندھا تھا مگر بیل چھوڑا ہوا تھا، اور بیل کا مالک بھی اس کے پاس کھڑا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ بیل والے پر ضمان لازم ہے، گدھے کی قیمت اس کے مالک کے حوالے کر دے۔ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فیصلہ پسند فرمایا اور یہی حکم جاری کیا۔ اسی طرح ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ یا حضرت اگر ایک آدمی ایک کوٹھری میں بند ہو اور کھڑکی روشن دان اس میں کوئی نہ ہو اور تالا بھی لگا ہوا ہو، اور اس کوٹھری کے باہر ایک کمرہ ہو اور اس کے ارد گرد ایک فصیل ہو، اور یہ سب کچھ ایک قلعے میں بند ہو، تو اس آدمی کا رزق کس راستے سے آئے گا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس راستے سے اسے موت آئے گی اسی راستے سے اس کا رزق آ جائے گا۔ ناظرین اکرام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسائل پوچھنے والوں میں صحابہ کرام کے علاوہ عیسائی، نصرانی، یہودی اور دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی شامل تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مقدسہ پر لاتعداد کتابیں تحریر ہو چکی ہیں۔ ان کے حکیمانہ فیصلوں، ان کی بہادری اور اسلام کی خدمات کے حوالے سے ڈھیروں کتب منظر عام پر آ چکی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ انسان بھی کتنا عجیب ہے، پہلے وہ اپنی ساری صحت مال اکٹھا کرنے پر لگا دیتا ہے، پھر وہی مال اپنے آپ کو دوبارہ تندرست کرنے پر لگا دیتا ہے۔ انسان زندگی تو ایسے بسر کرتا ہے جیسے اسے کبھی موت نہیں آئے گی، لیکن مرتا اس طرح ہے جیسے کبھی پیدا ہی نہ ہوا ہو۔ لوگوں سے اس طریقے سے ملو کہ اگر مر جاؤ تو تم پر روئیں، اور زندہ رہو تو تمہارے مشتاق ہوں۔ دشمن پر قابو پاؤ تو اس کو قابو پانے کا شکرانہ، اس کو معاف کر دینا قرار دو۔ جس کسی نے بھی کوئی بات دل میں چھپا کر رکھنا چاہی، وہ اس کی زبان سے بے ساختہ نکلتے ہوئے الفاظ اور چہرے کے آثار سے نمایاں ضرور ہو جاتی ہے۔ ایک شخص نے آپ کی بہت زیادہ تعریف کی، حالانکہ اس کے دل میں آپ کے لیے اتنی عقیدت نہ تھی، تو آپ نے فرمایا کہ جو کچھ تمہاری زبان پر ہے میں اس سے کم ہوں، اور جو تمہارے دل میں ہے میں اس سے زیادہ ہوں۔ ناظرین اکرام، خارجی نہروان کی شکست کے بعد خاموش نہ بیٹھے تھے۔ ان کے 3 جانبازوں نے فیصلہ کیا کہ ایک دن مقرر کر کے حضرت علی، امیر معاویہ اور عمر بن عاص کو قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ تینوں اپنے اپنے سفر پر چل پڑے۔ ابن سلجم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کا ذمہ لیا۔ تینوں نے تجویز کے مطابق ایک ہی دن فجر کی نماز کے وقت وار کیے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار خالی گیا۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دن اپنی جگہ کسی اور آدمی کو مسجد میں بھیج دیا، چنانچہ ان کی بجائے وہ آدمی قتل ہو گیا۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر آلود خنجر سے کاری زخم لگا، جس کے باعث حملے کے تیسرے روز یعنی 20 رمضان المبارک یا 24 رمضان المبارک کو آپ وفات فرما گئے۔ وفات سے پہلے تاکید فرمائی کہ میرے قصاص میں صرف قاتل کو ہی قتل کیا جائے، کسی اور مسلمان کا خون نہ بہایا جائے۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خانہ کعبہ میں ظہور ہوا اور مسجد میں شہادت۔ بقول شاعر
کسے راہ میسر نہ شدیں سعادت، بے کعبہ ولادت بمسجد شہادت۔ دوستو اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کاوش پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ کل انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔